الحمد لله الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله أصحابي لا تتخذوهم من بعدي فرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم قال النبي صلى الله عليه وسلم من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم
ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو بھائیو عزیز نوجوانو اللہ تعالیٰ کے کلام مقدس مبارک میں سے چند آیات مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے چند احادیث تلاوت کی ہیں. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس عاجز کو مال اہل سیت عاجلہ دائمہ کاملہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, آپ کو سننے سمجھنے کی, ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم حرمین الشریفین اور اس بلد الامین اور تمام اقلیت مسلمہ کی قدم قدم پہ حفاظت فرمائیں اور ہر شر اور فتنے سے محفوظ فرمائیں. میں نے جو آیات تلاوت کی ہیں ان کا تعلق ہے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شان بخشی ہے کہ آپ سید الاولین بھی ہیں والآخرین بھی ہیں, شفیع المذنبین بھی ہیں, امام المتقین بھی ہیں, رحمت للعالمین بھی ہیں, الصادق الامین بھی ہیں, تمام انبیاء سے افضل اعلی اجمل بھی ہیں. یہ شان اللہ نے اپنے پاک نبی حضرت محمد مصطفیٰ کو دی, اور صاف ظاہر ہے کہ جیسے حضور کی شان عظیم ہے تو آپ کو جو کتاب دی وہ بھی عظیم ہے. نہ حضور کی عظمت و شان کا کوئی مقابلہ کر سکا, نہ حضور کی کتاب اللہ کے قرآن کا کوئی مقابلہ کر سکا. اسی طرح اللہ نے حضور کو جو اصحاب دیے ہیں ان کا بھی مقابلہ قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا. حتیٰ کہ صحیح روایت میں آتا ہے حضور فرماتے ہیں ان اللہ اصطفى قریش من کنانۃ واصطفى بنی ہاشم من قریش وَاصْطَفَانِي مِنْ بَنِي حَاشِمْ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہے کہ اللہ نے قبیلہ قریش کو کنانہ میں سے چن لیا. پھر قریش تو بڑا قبیلہ تھا, ان میں سے اللہ نے بنی حاشم کو چن لیا, پھر بنی حاشم سے اللہ نے مجھے چن لیا. یعنی اللہ چن رہے ہیں اپنی مخلوق میں, اور یہ قرآن ہے اللہ یستفی من الملائکت رسلا ومن الناس, اللہ چن لیتے ہیں جس کو انسانوں میں پیغمبر بنانا ہے یا فرشتوں میں. اور پھر اب حدیث پہ غور کریں, حضور فرماتے ہیں ان اللہ اختارنی واختارنی اصحابن, اللہ نے مجھے بھی چن لیا اور میرے صحابہ کو بھی میرے لیے چن لیا. وجعلہم انصارا واصحارا
اللہ نے میرے صحابہ کو میرا مددگار بنایا، میرا رشتہ دار بنایا، تو صحابہ کو بھی اللہ نے چن لیا. اب یہ ایک عام موٹی عقل والا بندہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ اگر آج کوئی حضور میں نعوذ باللہ عیب نکالے تو گویا مانا اللہ کے چنائی میں عیب ہے. کہ اللہ نے جس کو چنا اس میں نعوذ باللہ کوئی عیب رہ گیا. اور اگر صحابہ میں بھی عیب نکالے تو گویا پھر اللہ نے غلط لوگوں کو چنا. اور پھر اصحاب رسول اللہ کے لیے دیکھیں کہ کون سا لفظ مد و ثنا ہے جو اللہ نے حضور کے صحابہ کے لیے قرآن میں ذکر نہیں کیا. کہیں فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، فرمایا میرے مدنی میں ان کی گواہی دیتا ہوں یہ پکے ایمان والے ہیں. اور کسی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم. اللہ راضی ہو گیا ان ایمان والوں سے جو آپ کی بیعت کر رہے تھے، اور اللہ نے ان کے دلوں کو اندر سے بھی دیکھ لیا. اللہ جانتے ہیں کہ اندر باہر سے سچے ہیں. اور کسی جگہ پر میں اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوى، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا امتحان اللہ نے کر لیا ہے. اب جن کا اللہ دلوں کو بھی جانتا ہو، ان کے دلوں کا اللہ نے مانج کے صاف کر کے کھڑا بنا دیا ہو. اور کسی جگہ فرماتے ہیں وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةُ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. اللہ نے تقوی ان کے لازم و ملزوم کر دیا ہے. یہ سارے اتقیا ہیں، یہ سارے ازکیا ہیں، یہ سارے اصفیا ہیں، یہ سارے ابرار ہیں، یہ سارے اخیار ہیں، یہ سارے محمد کے وفادار ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور کسی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے کہ حبب الیہم الایمان وزینہ فی قلوبہم وقر الیہم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دی، ایمان سے محبت ہو گئی، اور ایمان کے ساتھ ہم نے ان کے اندر کو مزین کر دیا، زینت دے دی. ان کے دل بھی ایمان سے روشن ہو گئے، قلب بھی روشن ہو گئے، بصیرت و بصارت بھی عطا فرما دی. اور کفر اور فسوق نافرمانی گناہ سب ان کے دلوں میں نفرت پیدا کر دی. اور یہ میرے مدنی کے صحابہ جو ہیں اولئک هم الراشدون، یہی کامیاب. اور کسی جگہ اللہ فرماتے ہیں لا ان حزب اللہ هم الغالبون، یہ اللہ کی جماعت ہے جو ہمیشہ غالب رہے گی، حق پہ رہے گی، ان کے مقابلے پہ کوئی باطل نہیں ٹھہر سکے گا. اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بإحسان رضي الله
الله عنهم ورضوا عنه. اللہ نے فرمایا سابقون, سب سے پہلے ایمان لانے والے, سب سے پہلے حضور کے قدموں میں آنے والے, سب سے پہلے ہجرت کرنے والے, سب سے پہلے آزمائشوں کے دور سے گزرنے والے, پھر ہجرت کر کے مدینے جانے والے, اور انصار ان کے لیے آنکھیں بچھانے والے, اور وہ لوگ جو ان کے فرمایا والذین تبعوہم, جو ان مہاجرین و انصار کی پیروی کریں گے اخلاص کے ساتھ, ان سب سے اللہ راضی ہو گیا. دیکھیں اب تین جماعتیں ہو گئیں. اسی لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھی ایک جماعت ہے مہاجرین جنہوں نے ہجرت کی, اور ایک جماعت انصار ہے جنہوں نے مدینے میں اپنی آنکھیں بچھائی. تو امام شافعی فرماتے ہیں لوگو اب ذرا توجہ کرو کہ ہم مہاجرین بھی نہیں بن سکتے, وہ زمانہ گزر گیا, ہم انصار بھی نہیں بن سکتے, وہ دور گزر گیا, اب تو ایک قسم باقی ہے, والذین تبعوہم بإحسان, جو مہاجرین و انصار کی اخلاص سے اتباع کریں گے وہی نجات پائیں گے. تو فرمایا دعا کرو اللہ ہمیں اس تیسری جماعت میں شامل کر لیں, اگر ہم نے ان کی اتباع نہ کی, ان کی پیروی نہ کی, ان کے نقش قدم پہ نہ چلے, تو پھر ٹھکانہ جہنم کے سوا کوئی نہیں. والذین تبعوہم سے نہیں, والذین تبعوہم بإحسان, اخلاص کے ساتھ, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. کیا معنی؟ علماء فرماتے ہیں کہ مصیبتیں پڑیں, کانٹے بچھائے گئے, انگاروں پہ لٹائے گئے, سولی پہ چڑھائے گئے, بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے, لیکن اپنے اللہ کی ہر حال میں عسر میں یسر میں راضی رہے, اور اللہ بھی ان سے راضی ہو گیا کہ ان کے اعمال عظیمت تھے یا رخصت تھے, یا ان سے اگر کوئی اجتہادی خطا ہوئی. اللہ نے فرمایا جب تم ہر حال میں مجھ پہ راضی ہو تو میں بھی ہر حال میں تم سے راضی ہوں. اس لیے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس سے بڑی بات کیا ہوتی ہے, فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ, اللہ راضی ہو گیا ان ایمان والوں سے جو درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے تھے. صحابہ صرف مومن نہیں, فرمایا مؤمنون حقا, کئی فرمایا لہم درجات عند ربہم, اور کہیں فرمایا لہم مغفرۃ ورزق کریم, اور کہیں فرمایا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, میرا مدنی ہم آپ کو بھی رسوا نہیں کریں گے, اور آپ کے ساتھ جو ایمان لائے جو ہر حال میں ساتھ رہے ان کو بھی ہم قیامت میں رسوا نہیں کریں گے. اور ایک مقام تو فرمایا کہ گویا کہ مجسمہ ایمان جو ہے وہ صحابہ ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا, اللہ نے فرمایا ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں. میں ایمان بھی تب قبول کروں گا کہ صحابہ والا ایمان ہو, یہ کچا پکا ڈھیل میں بھی ایمان نہ ہو کہ محرم میں ماشاء اللہ ماتم بھی کر لیا اور حضرت صدیق کا یوم صدیق بھی منا لیا, یہ نہیں, پکا خالص صحابہ والا کھرا ایمان. اور ایک مقام بھی فرماتے ہیں اذا قیل لہم آمنوا
كما آمن الناس. اللہ نے فرمایا جب مکے والوں کو کہا جاتا ہے ایمان لے آؤ, جیسے ایمان لے آئے کون؟ الناس. الناس سے مراد کون ہے؟ اصحاب رسول اللہ, کیونکہ اس وقت اور تو کوئی تھا نہیں نا ایمان والوں. کافر کیا کہتے ہیں؟ کالو انومن کما آمن السفہا, کہنے لگے محمد مصطفیٰ ہم اس طرح ایمان لے آئے جیسے یہ بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں, جیسے بلال صہیب خباب ایمان لائے ہیں. نہ آپ کے پاس طاقت ہے, نہ دولت ہے, نہ شوکت ہے, ہم اپنی سب کو چھوڑ کے تجھ پہ ایمان لائے, یہ بے وقوف ہیں. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ جواب نہ دیں, صحابہ پہ جب اعتراض ہوگا تو میں عرض سے جواب دوں گا. فرمایا الا انہم ہم الصفا ولكن لا يعلمون. خبردار یہ بے وقوف ہیں جو میرے وطنی کے صحابہ کو بے وقوف کہتے ہیں. یعنی سب سے پہلی گالی جو صحابہ کو دی ہے مشرکین مکہ نے دی ہے, کافروں نے دی ہے, اور اللہ نے بھی ان کو ہر جگہ کافر فرمایا. خرجہ الذین کفروا ثانی اثنین, جب ابو بکر عمر جا رہے تھے, ابو بکر اور حضور ہجرت پہ جا رہے تھے, آپ جانے والے ہیں, مکے والے نکالنے والے ہیں, تو ان کو مکے سے نکالنے والوں کو اللہ نے کیا فرمایا؟ اخرجہ الذین کفروا, وہ کافر ہیں. تو علماء نے لکھا جو وطن سے نکالے صحابہ کو وہ کافر ہے, اور جو اپنے دل سے نکالے اس سے بڑا کافر کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اصحاب, سارا قرآن مجید کھول کے پڑھیں, اللہ اکبر, ہر جگہ قرآن میں میرے مدنی کے ساتھیوں کا, اصحاب کا, دوستوں کا ذکر ہے. اسی طرح ساری احادیث مبارک دیکھ لیں. یعنی یاد رکھو کہ جیسے یہ شان میرے مدنی کو ملی تھی کہ آپ کے ذکر جو تھا اور آپ کی صفتیں جو تھیں, علامات جو تھیں, وہ سب کا کتابوں میں بھی موجود تھیں, تورات میں, انجیل میں, ہر کتاب میں صفات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اب بھی یعنی ایک, یہ پچھلے دو چار سال کی بات ہے کہ ہندوؤں کے جو بڑے بڑے ان کے مہان قسم کے پنڈت ہیں نا جی, وہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے اپنے وید جو تھے ان میں سے نکالا, اس میں بھی حضور محمد مصطفیٰ کا نام نکلا. ان کو بھی ماننا پڑا. تو حضور کے صحابہ بھی ایسے شان والے ہیں کہ جیسے حضور کا ذکر پہلی کتابوں میں ہے, حضور کے صحابہ کا ذکر بھی پہلی کتابوں میں. مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل, تورات میں بھی ذکر ہے, انجیل میں بھی ذکر ہے. اس لیے مختصراً میں دو لفظوں میں عرض کروں کہ جب بیت المقدس فتح نہیں ہو رہا تھا تو وہاں کے جتنے نصارہ کے علماء تھے, راہب تھے, ان نے شرط رکھی کہ اپنے خلیفے کو بلاؤ, ہم اپنی کتابوں میں جو علامتیں پاتے ہیں اگر ان کے مطابق علامات ہیں تو ہم بغیر کسی جنگ کی چابیاں پیش کر دیں گے. چنانچہ حضرت عمر آئے. بڑا لمبا چوڑا قصہ ہے. اللہ اکبر. تو صحابہ میں سے جو اس وقت کمانڈر ان چیف تھے ابی عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ, جن کی قیادت میں فوج لڑ رہی تھی, انہوں نے حضرت عمر سے عرض کیا کہ امیر المومنین, ایک تو یہ
بالکل لاغر ہو چکی ہے اونٹنی آپ کی, اتنا بڑا سفر کر کے آئی ہے, اور آپ کا لباس جو ہے وہ بوسیدہ ہو چکا ہے اور ٹاکے لگے ہوئے ہیں, ٹاکیاں چھوٹی چھوٹی ٹاکیاں لگی ہوئی ہیں. اب اللہ نے مہربانی کی ہے مسلمانوں پر, مال غنیمت کی بڑی اللہ کی رحمت ہے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ کل آپ نے دشمنوں کے سامنے جانا ہے, اغیار کے سامنے جانا ہے, اشرار کے سامنے جانا ہے, اور نصارا کے بڑے بڑے راہبوں کے سامنے آپ نے جانا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بہترین گھوڑے پہ سوار ہوں اور بہترین لباس پہنے. پہلے تو حضرت عمر نے انکار کیا, لیکن جب سب کہنے لگ گئے حضرت عمر خاموش ہو گئے. ان کے پاس جب جانے کا وقت آیا تو ایک بہترین گھوڑا لایا گیا حضرت امیر المومنین عمر کے لیے, اور ایک اعلی لباس لایا گیا جو آپ نے خیمے میں پہنا اور تشریف لے آئے, اور گھوڑے پہ سوار ہونے کے لیے پاؤں رکاب میں رکھا, ابھی پوری طرح نہیں بیٹھے کہ فوراً اتر آیا اور کہا حلق عمر, حلق عمر, حلق عمر, برباد ہو گیا. پھر اندر خیمے میں گئے, لباس اتارا, وہی اپنا لباس پہنا, اسی اپنی لاغر اونٹنی پہ سوار ہو کے تشریف لے گئے, اور وہ سارے اپنی کتابیں اور صفحے علامات کھول کے کھڑے ہیں, دیکھتے دیکھتے دیکھتے. اس کے بعد ان کے جو بڑا تھا اس نے کہا واللہ ھذا ھو عمر بن الخطاب ثانی الخلفاء محمد مصطفیٰ. انہوں نے کہا ان علامات کے پیش نظر میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ یہی عمر ہے, اور انہیں چابیاں پیش کر دیں. بیت المقدس فتح ہو گیا, مسلمانوں کے لیے اللہ تعالی کا کعبہ, اس میں بڑے ادوار آئے ہیں. کئی دفعہ دشمنوں کے قبضے میں گیا, کئی دفعہ مسلمانوں کے قبضے میں آیا, لیکن اب بدقسمتی یہ ہے کہ نہ حضرت عمر ہے نہ صلاح الدین ایوبی ہے. ہم تو کھانے پینے والے مسلمان ہیں نا جی, ہمیں تو اچھی دعوت جو ہے وہ شیعہ کی مل جائے تو حاضر ہیں, اور یہودی کی مل جائے حاضر ہیں, قادیانی کی مل جائے تو حاضر ہیں. بڑا کیا ہے, واپس آ گئے, بیت المقدس فتح ہو گیا. ابھی عبیدہ نے پوچھا کہ حضرت آپ نے یہ کیوں کہا, کپڑے بھی اتارے کہ حالا کا عمر, عمر برباد ہو گیا. تو حضرت عمر فرماتے ہیں میں جب گھوڑے پہ بیٹھنے لگا تو مجھے اللہ نے وہ منظر دکھلایا کہ عمر میں نے تیری نشانیاں سابقہ کتابوں میں یہ لکھی ہیں, تم ان نشانیوں کو بدل کے جا رہے ہو, اللہ تعالیٰ کے اگر تم جھوٹے ہو گئے تو میرے محمد مصطفیٰ پہ قلم آئے گا. ہم نے تیری علامات میں لکھا ہے کہ ایک لاغ روٹی پہ سوار ہوگا, کپڑوں میں ٹانکے لگے ہوئے ہوں گے, اور تم گھوڑے پہ بیٹھ کے اور اعلیٰ لباس پہن کے جا رہے ہو, اس کا مطلب ہے وہ علامات تو جھوٹی ہو گئی. اس لیے میں نے توبہ کی اتر آیا. تو اللہ نے فرمایا کہ مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسطنطنیہ دنیا کے فتح کرنے کے بعد بیٹھے ہیں, صحابہ بیٹھے ہیں, ایک بوڑھا آدمی آتا ہے, سلام کر کے دربار میں بیٹھ جاتا ہے, پھر وہ اپنی جیب سے ایک پرانا کاغذ نکال کے حضرت عمر کو دیتا ہے. حضرت عمر وہ کاغذ دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, آنسو بھی بہا رہے ہیں, اور فرماتے ہیں لال عمر ولال ابن ہی, لال عمر ولال ابن ہی, لال عمر ولال ابن ہی, یہ بھی ساتھ ساتھ پڑھتے جا رہے ہیں, کہہ فرماتے جا رہے ہیں. جب بات ختم ہوئی تو آپ نے فرمایا یہ وہ بندہ ہے کہ میں زمانے کفر میں اپنے قافلے سے, تجارتی قافلے سے پیچھے رہ گیا. میں شام میں ایک دیوار کی اوٹ میں بیٹھا تھا, اس بندے نے آ کے مجھے پوچھا, سلام کیا, ابھی کیوں پریشان ہو؟ میں نے کہا قافلہ چلا گیا, میں لیٹ ہو گیا. اب قافلے کے بغیر تو اس وقت سفر نہیں ہو سکتے تھے نا, سہارا کے سفر تھے, قافلہ نہ ہو تو آدمی اکیلا کیسے سفر کر سکتا ہے, میں پریشان بیٹھا ہوں. اس نے کہا اچھا پہلے یہ بتاؤ تمہارا نام عمر ہے؟ میں نے کہا ہاں. تم خطاب کے بیٹے ہو؟ میں نے کہا ہاں خطاب. میں دیکھ رہا ہوں یہ کون ہے؟
اچھا تم قریش میں سے ہو؟ کہا ٹھیک. مکے کے رہنے والے؟ انہوں نے کہا ٹھیک, آؤ میرے ساتھ. وہ کہتے ہیں میں بڑا پریشان تھا, مجھے لے گیا اپنے گھر میں, بڑا اعلیٰ قسم کا کھانا کھلا دیں گا, آرام سے سو جاؤ. میرے پاس اتنا تیز رفتار اونٹنیاں ہیں کہ تیرا قافلہ اگر چار دن بھی آگے نکل جائے نا تو تم ایک دن میں پکڑ لو گے. کہتے ہیں ٹھیک ہے. کہتے ہیں کہ صبح کو اس نے اپنی اونٹنیاں بھی تیار کی, اپنے خادم بھی تیار کیے, نوکر بھی تیار کیے کہ ساتھ جاؤ عمر رضی اللہ عنہ کے, اور ایک کاغذ لے آیا. اور اس نے کہا کہ عمر اس کاغذ پہ یہ لکھ دو کہ اگر اس ملک کے تم کبھی بادشاہ بنے تو میری جائیداد چھینی نہیں جائے گی اور میری جائیداد میں کوئی ٹیکس نہیں لگے گا. حضرت عمر نے فرمایا اللہ کے بندے, میں تو کبھی مکے کا امیر بننے کی بھی امید نہیں کرتا اور تم مجھے ساری دنیا کا بادشاہ بنا رہے ہو. کس طرح؟ اس نے کہا عمر گھبراتے کیوں ہو؟ اگر تم بادشاہ نہ بنے تمہاری اس لکھے ہوئے کا کیا نقصان ہو جائے گا؟ نہیں بنے تو نہیں بنے, اور اگر بن گئے تو پھر تمہیں بات ماننی پڑے گی. وہ کہتے ہیں آج وہی بندہ میرا لکھا ہوا کاغذ لے کے آیا ہے, آج میں یہاں کا بادشاہ بن کے بیٹھا ہوں. تو اس لیے میں نے اس سے کہا کہ لال عمر ولال ابن ہی, بھائی ہم لوگ جو ہیں دنیا کے بادشاہ نہیں ہیں کہ یہ ملک ہماری جائیداد ہے, ہماری اولاد کی جائیداد ہے. نہیں, ہم تو اللہ کے بندے ہیں اور خلیفہ رسول اللہ ہیں, میں تو کچھ نہیں کر سکتا, وہی فیصلہ ہوگا جو سب کے لیے ہوگا. تو اللہ نے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جو ہے تورات میں بھی تھا, انجیل میں بھی تھا. ایک دن ایک آدمی آیا عبداللہ ابن المبارک کے پاس. عبداللہ ابن المبارک جو ہیں, یاد رکھیں کہ یہ امیر المؤمنین فی الحدیث ہے, اتنا بڑا آدمی ہے اس کو یعنی حدیث کا بادشاہ, اور یہ اتنا بڑا آدمی ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے بھی استاد ہیں. اور حتیٰ کے بعد علماء نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ عبداللہ بن مبارک اتنی شان والا آدمی ہے کہ اس کا ذکر ہو تب بھی اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اتنا بڑا آدمی, اتنا جلیل القدر آدمی, لیکن شاگرد ہے امام ابو حنیفہ کا رحمت اللہ علیہم اجمعین. وہ بیٹھے ہیں تو ایک آدمی آیا, اس نے سلام کیا, بیٹھ گیا. اس نے کہا حضرت میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. فرمایا کیا سوال ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے یہ بتلائیں کہ عمر ابن عبدالعزیز میں اور سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ میں کیا فرق ہے. اس کا مطلب یہ تھا کہ عمر ابن عبدالعزیز جو ہے نا, یاد رکھو وہ تابعین کے صف اول میں شمار ہوتے ہیں, اور حضرت معاویہ خلفاء کی آخری صف کے آدمی ہیں. وہ تو حضرت حسن کے بعد آئے خلافت پہ. اس لیے سوال کرنے والے نے یہ پوچھا تو آپ نے فرمایا ہائے ہاتھ حیات, مجھے افسوس ہے تیری عقل پہ کہ حضرت معاویہ غبار و انف فرس معاویہ الذی غزا علیہا مع رسول اللہ افضل من عمر بن عبدالعزیز. میں کیا کہہ رہے ہو؟ حضرت امیر معاویہ نے جس گھوڑے پہ جہاد کیا ہے حضور کے ساتھ مل کے, اس گھوڑے کے ناک میں جو میل جم گئی ہے نا, اس میل جو ہے عمر بن عبدالعزیز سے افضل ہے. اس نے کہا کیوں؟ نے کہا صحب رسول اللہ. حضرت معاویہ کی یہ جو صفت ہے کہ وہ حضور کا صحابی ہے, اور صحابی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا.
ساری دنیا کے اولیاء اکٹھے کرو صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ساری دنیا کے تابعین اکٹھے کرو صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ساری دنیا کے محدثین علماء اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ قیامت تک تم ولی بن سکتے ہو، متقی بن سکتے ہو، محدث بن سکتے ہو، مفسر بن سکتے ہو، فقیہ بن سکتے ہو، لیکن صحابی نہیں بن سکتے، کیونکہ صحابی تو وہ ہے جس نے ادرک زمان رسول اللہ، جس نے حضور کا زمانہ پایا، حضور کو دیکھا یا حضور کی صحبت اختیار کی اور پھر اسی ایمان پہ موت آئی، صحابی تو وہ ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی کے صحابہ جو ہیں رضی اللہ تعالی عنہم وارضاہ، اب دیکھیں یہ قرآن ہے اور اس کے بعد حضور پاک نے احادیث میں اپنے صحابہ کا کیا مقام بیان کیا ہے۔ ایک صحیح حدیث ہے، آپ نے آسمان کی طرف دیکھا تو ستارے چمک رہے تھے، فرمایا النجوم امنت للسماء، کہ جب تک یہ ستارے ہیں آسمان محفوظ ہے، اور فرمایا جب یہ ستارے ختم ہو جائیں گے تو پھر وہ وقت آ جائے گا جس کے اللہ نے وعدہ کیا ہے قیامت کا، اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت، اور کہیں فرمایا اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت، فرمایا یہ ستارے جب تک ہیں کوئی آسمان ہے، اور اسی طرح فرمایا کہ انا امانت لامتی، اور جب تک اللہ نے مجھے رکھا ہے میں بھی اپنی پوری امت کے لیے صحابہ کے لیے امان ہوں، اور میرے صحابہ جو ہیں امانت لامتی وہ بھی میری امت کے لیے امان ہے، اور جب وہ بھی چلے جائیں گے تو پھر وہ وقت آ جائے گا، وہ وعدے آ جائیں گے جس کا تم انتظار کر رہے ہو۔ اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری مثال دی ہے کہ فرمایا کہ لا تسبوا وصحابی، خبردار میرے صحابہ کو گالی نہ دینا، یعنی اللہ نے اپنے نبی کو بتایا تھا کہ لوگ آئیں گے جو تیرے صحابہ کو گالی دیں گے، آج وہ دور ہمارے سامنے ہے، صحابہ کے خلاف کتابیں لکھی جاتی ہیں، تبرع کیا جاتا ہے، ان کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے، نعوذ باللہ انہیں غاصب خائن کہا جاتا ہے، اور یہ عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ حضور کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے، صرف پانچ آدمی رہ گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب آپ اندازہ کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مختصر مثال دی ہے کہ تمہیں سمجھ آ سکے، فرمایا لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا میرے صحابہ کو کبھی برا نہ کہنا، یاد رکھو برا کہنے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ نعوذ باللہ کسی کو ماں بہن کی گالی دو، یہ کون کرتا ہے، میں اس وقت پڑھتا تھا، مجھے یاد ہے کوئی کسی امتحان دینے کے لیے، شاید عربی فاضل کا امتحان تھا یا کیا تھا، میں بہاولپور آیا ہوا تھا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، تو پرچے کی جیسے طالب تیاری کرتے ہیں، ہم رات کو کسی لائٹ والی جگہ پہ جا کے بیٹھ جاتے تھے، پڑھتے تھے کسی پارک میں، کسی جہاں اچھی لائٹ ہو، ہم جا رہے تھے تو شیعہ کا جلسہ ہو رہا تھا، بہاولپور کی بات ہے، بڑی پرانی بات، ہمارے ساتھیوں میں ایک نے کہا کہ مکی صاحب یہ جو شخص تقریر کر رہا ہے نا، یہ ان کا مجتہد کے درجے کا آدمی ہے، اور میں نے اس کی تقریریں کئی دفعہ سنی ہیں اور کئی دفعہ ٹی وی پر بھی سنی ہیں، یہ واحد آدمی ہے کہ ہے تو شیعہ،
لیکن صحابہ کے بارے میں کبھی گستاخی نہیں کرتا. میں نے کہا بھائی یہ نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا حضرت ہم بھی طالب علم ہیں, ہم نے کئی دفعہ اس کی تقریر سنی ہے. علامہ طالب جوہری تھا یا کیا مجھے نام یاد نہیں آ رہا, پوری طرح بڑا ان کا مشہور آدمی تھا. مجھے پیر محمد علی شاہ صاحب تھے پپلی راجن کے, اللہ ان کی قبر پہ رحم, بہت بڑے عالم تھے اور شیعہ کے خلاف بہت بڑے مناظر بھی تھے, لیکن طبیعت میں جلال زیادہ تھا, غصہ زیادہ تھا, ناراض جلدی ہو جاتا. ایک آدمی نے, ہم بیٹھے ہوئے تھے ایسے کٹھے, تو ایک آدمی نے کہا, انہوں نے کہا شاہ صاحب آپ بس سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکتے ہیں, ہمارے علاقے میں فلاں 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 شیعہ ہے, وہ صحابہ کو کبھی گالی نہیں دیتے. اب سر میں مان نہیں سکتا کہ کتا ہو اور گنگا ہو. ہم نے کہا آج تک آپ نے کتا گنگا دیکھا ہے؟ اب وہ بےچارا پریشان. انہوں نے کہا نہیں جناب. انہوں نے کہا کتا اگر گنگا نہیں ہو سکتا صحابی, یہ شیعہ ہو نہیں سکتا کہ گالی نہ دے. فرق ہوتا ہے, کوئی ذرا کھل کے دے دیتا ہے, کوئی اشارہ کنایہ سے دے دیتا ہے. بار بار کہنے لگے جی اچھا چلو چلتے ہیں تھوڑی سی دیر سن لو. ہم جا کے دور یعنی سفیکر لگے ہوئے تھے, بڑا بڑا ان کا اہتمام تھا انتظام تھا, تو ہم سڑک کے کنارے دور کھڑے ہو گئے. احتیاطاً میں نے مفلر بھی لپیٹ لیا. میں نے کہا آخر ہمارا علاقہ ہے بہاولپور وغیرہ, ان میں سے کسی نے مجھے پہچان لیا تو مجھے دو نقصان ہوں گے, اگر کسی اہل سنت نے پہچان لیا تو کہیں گے مکی صاحب شیعہ کی وجہ سے سن رہے تھے, اور اگر ان میں سے کسی بدبخت نے پہچان لیا تو ہو سکتا ہے مجھے کوئی نقصان بھی پہنچائے. یا اور کچھ نہیں, روپئے دفاؤ چلے جاؤ بھائی, کیوں کھڑے ہو؟ ہم جا کے کھڑے ہوئے تو خطبہ پڑھ رہا تھا, اور سارا خطبے کے بعد کہنے کو والصلاۃ والسلام علی المظلومۃ المحرومۃ عن ارث ابیہا لعن اللہ من حرمہا وغصب عنہا. اللہ اس مظلومہ مرحومہ بی بی فاطمہ پہ رحم کرے جس کا میراث چھینا گیا, فدق چھینا گیا, اور ان چھیننے والوں پہ اللہ لعنت کرے. میں نے کہا او جناب اس سے بڑی گالی کوئی ہے؟ اس سے بڑی گالی کوئی ہے کہا جائے کہ فدق چھین لیا پھر صحابہ تو غاصب ہو گئے, ڈاکو ہو گئے نا, حضور کی بیٹی کا ورثہ کھا گئے, پھر اس سے بڑا کوئی جرم ہے دنیا میں؟ تو اس سے بڑی گالی کیا ہو سکتی ہے؟ کہ جی آپ ٹھیک کہتے ہیں, چلو چھوڑو بس. اس لیے حضور نے بھی یہ حکم دیا ہے کہ اگر کہیں میرے صحابہ کے بارے میں برا ذکر ہو تو وہاں نہ بیٹھو, وہاں سے چلے جاؤ. ایک وقت آئے گا جب میرے صحابہ کے بارے میں لوگ باتیں کریں گے, الا فلا تجالسو ہم, ان کے ساتھ مت بیٹھیں, فلا تو آکلو ہم, ان کے ساتھ بیٹھ کے مت کھائیں, فلا تو نہ کہو ہم, ان کے ساتھ رشتہ داریاں نہ کریں. یہ وہ لوگ ہیں جو بغض رکھنے والے ہیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں حضور نے کتنی بڑی مثال دی ہے صحابی اور غیر صحابی. فرمایا لو ان احدکم انفق مثل ذهب مثل احد ذهبا, تم میں اگر صحابی نہ ہو احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے اور میرا صحابی ایک مٹھی بھر جو خرچ کرے, اس کے درجے کو یہ نہیں پہنچ سکتا ہے. کیونکہ وہ صحابی ہے, وہ اصحاب مصطفیٰ میں ہیں. اور یاد رکھو صحابہ کے عمل جو ہیں وہ اعمال کے پلڑے یعنی میزان میں اعمال نہیں تلیں گے, ان کی تو صرف نسبت تلے گی کہ اصحاب رسول اللہ, کہ یہ حضور کے صحابی ہیں, بس اتنا کافی ہے. اور پھر حضور پاک کے کتنے وعدے الفاظ ہیں, فرمایا من سبا صحابی, جو میرے صحابہ پہ تبرا کرے, فرمایا فعلیہ لعنت اللہ, اس پہ اللہ کی بھی لعنت ہو, فرشتوں کی بھی لعنت ہو, اور تمام مخلوق کی بھی لعنت ہو.
فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اسی طرح یعنی آپ دیکھ لیں کہ مومنون، مفلحون، فائزون، کون سی صفت ہے جو اللہ نے قرآن میں اصحاب رسول اللہ کی ذکر نہیں کی ہے؟ اور سب سے بڑی صفت تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا قرآن میں، ذرا غور کریں، محمد الرسول اللہ، پوری طرح توجہ رکھیں آگے کیا ہے، والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اللہ نے حضور کا نام لیا تو آگے تو حضور کا تعارف کرنا ہوتا کہ میرا مدنی رحمت للعالمین ہے، میرا مدنی خاتم النبیین ہے. اللہ نے حضور کا نام لینے کے بعد حضور کی صفتیں بیان نہیں کی، بلکہ آگے صحابہ کا ذکر شروع فرما دیا کہ وہ لوگ جو میرے مدنی کے ساتھ ہیں، والذین معہ اشداء علی الکفار، کفار کے لیے بالکل سخت اور شدید ہیں، رحماء بینہم آپس میں مہربان ہیں، تراہم رکعان سجدا، جب دیکھنے والا تو ان کو دیکھے، یا رکوع میں ہوتے ہیں یا سجدے میں ہوتے ہیں. اور کیوں ہوتے ہیں؟ وہ دولت پیسے کے لیے نمازیں نہیں پڑھتے، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، وہ اللہ کا فضل، اللہ کی رضا ڈھونڈتے ہیں، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اور رات کی عبادت، کثرت عبادت کی وجہ سے ان کے چہروں پہ ایک نور ہے جس سے پہچانے جاتے ہیں. اب آگے اللہ نے صحابہ کا ذکر شروع کر دیا، بھائی جب حضور کا نام لے پہلے تو حضور کی صفت بیان کرتے نا. اور اس میں علماء نے لکھا اشارہ تھا کہ میرے مدنی کو دیکھنے کے لیے، پہچاننے کے لیے محمد کے یاروں کو دیکھ لو جس کے اصحاب ایسے ہوں، جس کے دوست ایسے ہوں، جس کے ساتھی ایسے ہوں، اور جو ایمان لانے والے ایسے ہوں جن کی مدح و ثنا قرآن کرتا ہو. جس کے صحابی یوں ہیں تو خود محمد مصطفیٰ کی شان کیا ہوگی. اس لیے ایک انگریز نے حضرت محمد بن حسن الشیبانی رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں، امام شافی کے استاد ہیں، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، ان کی کتاب السیر الکبیر کا جب مطالعہ کیا، کتاب پڑھ کے کہنے لگا اگر چھوٹے محمد کا یہ علم ہے تو اس بڑے محمد کا کیا علم ہوگا. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، فرد مسلمان ہو گئے. اور نے کہا بھی ان کی امت کا ایک آدمی ہے محمد ابن حسن، اس کا اگر اتنا علم ہے، اگر اس کا اتنا مقام ہے، تو اس محمد عربی کا مقام کیا ہوگا؟ تو اس لیے ہمیشہ حضور نے بھی یہ فرمایا ہے کہ دوست جو ہے، المرء علی دین خلیلہ، دوست اپنے دوستوں کے طریقے پہ ہوتا ہے. فلینظر الی من یخالل، غور کر کے دوست بنایا کرو. تو جس کے دوست ایسے ہوں وہ خود کیسے ہوں گے؟ اس لیے فرمایا والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا. اور آگے فرماتے ہیں کہ ان کی مثال ایسی ہے، مثلہم فی التورات و مثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطأہ، جیسے کوئی چھوٹی سی آپ دانہ ڈالتے ہیں، اس سے جناب وہ دانے میں سے ایک کمزور کمزور سی شاخ نکلتی ہے، پھر ایستا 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 بڑھتی ہے، فاستوى علی سوقہ، پھر اپنے تنے پہ کھڑی ہو جاتی ہے، یوجب الزرع، اب کاشکار جو ہے وہ خوش ہو رہا ہے، اور لیغیظ بہم الکفار، اللہ نے میرے مدنی کے
صحابہ کو بھی ایسے بڑھایا. ہجرت کے وقت میں 80 تھے, میدان بدر میں 313 تھے, حدیبیہ میں 1500 تھے, اور مکے کی فتح کے موقع پہ 10,000 تھے, اور غزوہ حنین پہ 12,000 تھے, اور غزوہ تبوک پہ 32,000 تھے. تو کیسے بڑھتے گئے, کیوں بڑھتے؟ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, تاکہ کافر جلتے رہیں. تو صحابہ سے جلنے والا کون ہے؟ صاف بات ہے, اللہ کہتا ہے کافر ہے. لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ قَدْ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. اللہ اعلم.